मुस्लिम लीग नवाज को है कि अगर हमारी टक्कर है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, कोई रास्ता नहीं दिया जा रहा पीपल्स पार्टी को अपने पांव जमाने के लिए। सबकी उन्होंने बात की। अच्छा, ये बात सिर्फ शायद वो टेस्ट करने के लिए थी, वो साफी होते हैं ना टेस्ट करने के लिए। नाजरीन, पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या होगा, आज हम इस पे बात करेंगे। और पाकिस्तान में इस वक्त क्या क्या चल रहा है, कौन कौन से जोड़ और तोड़ हो रहे हैं, वो सारी चीजें आज मैंने आपसे डिस्कस करनी है। और कौन इसके लिए ज्यादा भागदौड़ कर रहा है, कौन उसमें अपना किरदार जो है वो माइनर सा अदा कर रहा है, और कौन है जो इस वक्त बेफिक्र बैठा हुआ है कि जो भी होगा वो देखा जाएगा। इस सारी बात करने के लिए सबसे पहले जो मामला हम डिस्कस करेंगे वो निगरान वजीर आजम का है कि आपको पता है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी डेट दे दी है अक्टूबर में इंतखाबात की, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी कह रही है कि हम अपना ये जो सेटअप है ये निगरान के हवाले कर देंगे अगस्त में। 8 अगस्त की डेट दी है, लेकिन ये कोई हतमी नहीं है, आगे पीछे भी हो सकता है। तो निगरान वजीर आजम के लिए जो नून लीग ने अपने एक सहाफ़ी होते हैं ना, जो लाइक माइंडेड सहाफ़ी होते हैं, एक सहाफ़ी के जरिए उन्होंने ये खबर फैला दी कि इसहाक डार साहब जो हैं वो हमारे निगरान वजीर आजम होंगे। इसहाक डार साहब की उन्होंने बात की। अच्छा, ये बात सिर्फ शायद वो टेस्ट करने के लिए थी, वो साफ़ी होते हैं ना टेस्ट करने के लिए एक बात निकालते हैं और उसका रिस्पांस चेक करते हैं, रिस्पांस क्या आने वाला है। तो बड़ा ही सख्त किस्म का रिस्पांस आया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, MQM की जानिब से भी ये रिस्पांस आया कि इसहाक डार साहब चूँकि मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के घर के आदमी हैं, उनकी पार्टी के बंदे हैं, उनके समधी हैं, तो कैसे हो सकता है कि वो जब इलेक्शन होंगे तो वो फेवर नहीं देंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को। ऐसा तो मुमकिन नहीं है कि निगरान जो वजीर आजम होंगे वो इसहाक डार साहब होंगे। फिर कहा गया कि चलें इसहाक डार साहब ने शायद खाकान अब्बासी साहब कर लेते हैं, तो वो भी कहा नहीं, शायद खाकान अब्बासी साहब के वालिद भी नून लीग में थे, शायद खाकान अब्बासी भी पैदाइशी तौर पर ही नून लीग के वर्कर हैं, तो ये भी मुमकिन है कि उनका माइंड बिल्कुल वो वाला नून लीग वाला अपनी पार्टी के फेवर में हो जाए, तो इसलिए वो भी मुमकिन नहीं है। अब निगरान वजीर आजम पे सींग फंस गए इन सियासी जमातों के आपस में कि निगरान वजीर आजम कौन होगा। अब पीपल्स पार्टी भी चाहती है कि निगरान जो सेटअप आए वो उनकी मर्जी का है। नून लीग और मौलाना साहब या दीगर जमातें वो चाहती हैं कि निगरान सेटअप जो भी है उसमें हमारी मर्जी के भी बंदे ऐड किए जाएं जो दीगर छोटी जमातें हैं। तो इस वक्त निगरान वजीर आला के नाम पे किसी किस्म का इत्तफाक अभी तक नहीं हो पा रहा। इसी सिलसिले में शायद आसिफ अली जरदारी साहब इन दिनों दुबई के अंदर मौजूद हैं और शायद इसी पे गुफ्तगू हो रही है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, और शहबाज शरीफ साहब यहाँ पे शायद पीपल्स पार्टी को जो इल्म हुआ है वो जो समझे हैं इस बात को कि शहबाज शरीफ साहब की जो बातें थी वो कमिटमेंट वो अपनी पूरी नहीं कर पाए, तो अब डायरेक्ट उस शख्सियत के पास चलते हैं जहां से ये सारी इंस्ट्रक्शंस आती हैं। तो जरदारी साहब भी दुबई में मौजूद हैं और मुलाकातें हो रही हैं। मरियम नवाज साहिबा भी रात को आपने देखा कि वो वापस आ गई हैं, तो जरदारी साहब की अभी मुलाकातें मजीद मुतवक्के हैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ। तो शायद कोई ऐसा बंदा निगरान वजीर आजम के तौर पर आ जाए जो इन दोनों पार्टियों को सूट करता हो। अच्छा, अब इसके बाद अगर हम बात करें कि मौलाना साहब क्या किरदार अदा कर रहे हैं, मौलाना साहब किरदार ये अदा कर रहे हैं कि उनका नून लीग के साथ एक बेहतरीन किस्म का जो है ना जॉइंट बन गया है। वो मौलाना साहब अगर देखें आजकल वो सिंध में उन्होंने GDA से MQM से उनकी जो लाइक माइंडेड इत्तेहादी पार्टियां हैं मुबैना तौर पे मतलब उनके मुताबिक जो हैं, तो ये उनसे राब्ता करें। पीपल्स पार्टी को सिंध में डेंट पहुंचाने की वहाँ पे कोशिश की जाएगी, वरना इससे पहले आपने देखा कि मौलाना साहब ने इतना टाइम कभी सिंध में नहीं गुजारा और इस तरह की मुलाकातें भी कभी इत्तेहादी पार्टियों के साथ मौलाना साहब ने नहीं की। तो अब इलेक्शन का टाइम है तो मौलाना साहब इन इत्तेहादियों के साथ मुलाकातें कर रहे हैं, कुछ तो बीच में खास है। वरना अगर उनको जरदारी साहब पे एतमाद होता और जरदारी साहब की फेवर में हो जाते तो वो सेटअप सारा जो वहाँ की इत्तेहादी जमातें हैं वो पहले जरदारी साहब के हवाले थी, तो अब भी जरदारी साहब उनको काबू कर सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं है। शायद ये पीपल्स पार्टी को डेंट पहुंचाने के लिए खैबर पख्तूनख्वा में मौलाना साहब के समधी वहाँ पे गवर्नर भी हैं, तो खैबर पख्तूनख्वा में भी जो ANP है या पीपल्स पार्टी वहाँ भी उनसे नाराज नजर आती है। पंजाब में कोई रास्ता नहीं दिया जा रहा पीपल्स पार्टी को अपने पांव जमाने के लिए, तो ये इस वक्त मौलाना साहब एक गेम कर रहे हैं इलेक्शन के नज़दीक के किसी तरीके से पीपल्स पार्टी को साइडलाइन करना चाहते हैं और नून लीग और मौलाना साहब
خود آگے آنا چاہتے ہیں، کیونکہ مولانا صاحب نے آپ کو پتہ ہے آگے چل کے صدر بھی تو بننا ہے پاکستان کا، تو اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ نون لیگ کسی طرح اقتدار میں آ جائے، وفاق میں آ جائے، اور وہ ان کے سب سے بڑے اتحادی نون لیگ کے مولانا صاحب، اس لیے وہ پیپلز پارٹی کو ڈنڈ پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، حکومت کی جانب سے ایک اور تاثر پھیلایا جا رہا ہے، تقریباً پھیلا ہی دیا گیا اور وہ مکمل بھی ہو چکا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ اکتوبر میں نومبر میں بھی نہیں ہو رہے۔ اب اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ مولانا صاحب، آصف زرداری صاحب یا میاں محمد نواز شریف صاحب، یہی تینوں بڑی سٹیک ہولڈرز ہیں اس وقت پاکستان کی پارٹیز، تو یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو کسی طریقے سے باہر نکالا جائے، ان کی پارٹی کو بالکل باہر نکال کے ان کی پارٹی کو صفر کر دیا جائے۔ جب میدان کھلا ہو جائے گا تب ہم آپس میں مقابلہ بھی کر لیں گے اور آپس میں مل کر حکومت بھی بنا لیں گے، لیکن جب تک عمران خان گراؤنڈ کے اندر موجود ہیں تب تک تو یہ بات ممکن نظر نہیں آتی۔ اس لیے فیلڈنگ سیٹ کی جا رہی ہے پنجاب کے اندر بھی اور خیبر پختونخوا کے اندر بھی، کیونکہ مسلم لیگ نواز جانتی ہے کہ عمران خان جو ہے نا کے پی کے تو ون کر ہی جائیں گے۔ کے پی کے میں اب بھی ان کی ایسی صورتحال ہے، پرویز خٹک بھی چلے گئے ہیں اور جو محمود خان ہے وہ بھی چلے گئے ہیں، لیکن عوام ہے کہ وہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے۔ تو کے پی کے میں اگر عمران خان کو پیچھے چھوڑنا ہے اور اپنی حکومت بنانی ہے تو بہت ساری ان کی مزید وکٹیں گرانے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے فیلڈ سیٹ کر دی گئی ہے کے پی کے میں، اور پنجاب کے اندر بھی مسلم لیگ نواز کو ہے کہ اگر ہماری ٹکر ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، تو یہ نہ ہو کہ جس طرح کی جو صورتحال بنا کے رکھی تھی مسلم لیگ نون نے، اور اس کے بعد جو نگران سیٹ اپ ان کی مرضی کا آیا، نگران سیٹ اپ مسلم لیگ نون اور آصف زرداری صاحب کی مرضی کا آیا ہے، تو نگران سیٹ اپ نے بھی جو کام کیے ہیں پنجاب کے اندر، ان کی وجہ سے عوام کا رخ کہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف نہ ہو جائے، اور ایسا نہ ہو کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب کے اندر کلین سویپ کر جائے۔ اس لیے مسلم لیگ نواز نے پنجاب کے اندر بھی فیلڈنگ سیٹ کر دی ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو عمران خان سے الگ کر دیا جائے۔ 9 مئی کے واقعے کے بعد عمران خان کی پارٹی کو بہت زیادہ نقصان تو پہنچا ہے، لیکن جو ووٹرز ہیں وہ ووٹر کسی صورت بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ اب 15 جماعتی جو اتحاد ہے، بلکہ اس میں تو 2 نئی پارٹیاں بھی آ گئی ہیں، استحکام پاکستان پارٹی اور جو پرویز خٹک کی پارٹی ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی جو نظریاتی پارٹی ہے وہ والی، تو وہ تو خیر آپ ان کو 3-13 میں لینے کی ضرورت بھی نہیں ہے، لیکن جو 15 جماعتی اتحاد ہے ان کے پاس نشستیں بھی موجود ہیں، ان کے اپنے حلقے بھی ہیں، وننگ بھی ہیں، تو ان کو ساتھ ملا کر کسی بھی طریقے سے کوئی ایسی فیلڈ ایڈجسٹمنٹ کی جائے، ایسی فیلڈ سیٹ کی جائے، ایسی فیلڈ لگائی جائے جس سے عمران خان کی پارٹی کے جو کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کو خاطر خواہ شکست دی جا سکے۔ تو ناظرین، اس وقت یہ صورتحال ہے، کیونکہ نون لیگ چاہتی ہے کہ اگر پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کی حکومت بن گئی اور وفاق کے اندر نون لیگ کو حکومت مل بھی گئی تو آدھا پاکستان تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ چلا جائے گا، کیونکہ خیبر پختونخوا میں بھی ان کی حکومت بننے کے بہت زیادہ چانسز ہے اور پنجاب میں بھی وہ ٹکر کا مقابلہ کرے گی۔ تو یہاں پہ پریشانی بن سکتی ہے کہ وفاق تو ان کے پاس ہوگا لیکن صوبے جو ہیں وہ کسی اور کے پاس ہوں گے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور آصف علی زرداری صاحب کا جو رخ ہے وہ اس وقت جنوبی پنجاب کی جانب ہے۔ اب تاثر جو دیا جا رہا ہے کہ ابھی اکتوبر یا نومبر میں انتخابات نہیں ہونے جا رہے، یہ تاثر دیا جا رہا ہے، وہ میں نے آپ کو وجہ بتائی ہے کہ عمران خان کو جب تک یہ سائیڈ لائن نہیں کر دیتے یا ان کی پارٹی کو، انتخابات ہونا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ اور اب عدالتوں کو بھی اگر آپ دیکھیں تو شروع میں عدالتوں نے بہت زیادہ سٹینڈ لیا تھا پنجاب کے انتخابات کے لیے، لیکن اب بھی وہ معاملہ کول پڑتا جا رہا ہے اور لگ ایسے رہا ہے کہ جو پنجاب کے انتخابات کی طرح یہ انتخابات بھی آگے بڑھ جائیں گے اور کوئی سخت فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے نہیں آنے والا، اور یہ ایک روایت بن جائے گی کہ 90 دن یا 60 دن کی کوئی پابندی نہیں ہے، جو بھی چاہے جتنا بھی چاہے ان انتخابات کو آگے لے کے جا سکتا ہے، اور آئین جو ہے نا اس کی اجازت دیتا ہے۔ یہ ہو سکتا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں یہ بات بھی کی جانے لگے کہ آئین اس کی اجازت دیتا ہے، اور یہ ایک ریت بن جائے گی، روایت بن جائے گی۔ دوسری اگر بات کریں عمران خان صاحب کی، تو عمران خان کو وزیر اعظم جو نگران ہوں گے اس سیٹ اپ میں انہیں دلچسپی نہیں ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ پنجاب کا جو سیٹ اپ بنایا تھا وہ بھی ان کی مرضی کا نہیں تھا، بلکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وہی سیٹ اپ چوز کیا، اسی کو وزیر اعلیٰ بنایا جو کہ مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کی طرف سے تھا، اور اب جو نگران وزیر اعظم آ رہے ہیں وہ بھی جو ہوں گے انہی کی مرضی کے ہوں گے، تو اس لیے انہیں اس چیز میں دلچسپی نہیں ہے اور وہ سکون سے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، اور ہر طرح کا جو فیلڈ ہے انہوں نے بھی سیٹ کی ہوئی ہے، اور ہر طرح کی وہ بالنگ اور بیٹنگ کے لیے
تیار ہیں عمران خان صاحب۔ اچھا، اور بالکل نگران سیٹ اپ کے حوالے سے یہ ساری پارٹیاں آپس میں گتھم گتھا ہیں، لیکن عمران خان صاحب سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں اسی وجہ سے۔ اب عمران خان بھی سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن جو ووٹرز ہیں انہوں نے بھی اپنی فیلڈ سیٹ کر رکھی ہے۔ جو اس وقت مہنگائی کا ایک معاملہ چل رہا ہے اور اس پاکستان میں اتنی زیادہ مہنگائی ہو چکی ہے تو غریب عوام پس چکی ہے غربت کی چکی میں۔ اب عوام بھی تحریک انصاف کی طرح الیکشنز کا انتظار کریں کہ کب الیکشنز ہوں تو اپنے دل کا غبار اور بھڑاس نکالیں، لیکن بالآخر فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ وہ کس کو پسند کرتی ہیں اور کس کو آگے لے کر آنا چاہتی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔